جج صاحبان بغض سے بھرے بیٹھے ہیں اور کل ان کا بغض، ان کا غصہ ان کے الفاظ میں آ گیا ہے. آپ نے دیکھا کہ جو الفاظ آئے ہیں اس میں، وہ بغض الفاظ کے اندر ڈھل گیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سارا بغض، سارا غصہ اور یہ سارے الفاظ جو ہے، یہ ایک تاریخ کا سیاہ باب بنیں گے. اور آپ جانتے ہیں کہ پچھلے 70 سالوں میں کئی سیاہ اوراق لکھے گئے ہیں ہماری عدلیہ کی طرف سے جب بھی کوئی ڈکٹیٹرز آئے ہیں. تو آج یہ جو فیصلہ ہے، یہ بھی سیاہ حروف کے ساتھ لکھا جائے گا تاریخ.